أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. صدق الله العظيم. شروع الله کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اور یاد کیجئے اس وقت کو جب کہ ہم نے بیت اللہ کو لوگوں کے جمع ہونے کی جگہ اور امن کی جگہ بنا دیا اور مقام ابراہیم کو مصلی بنا لو, اور ہم نے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہم السلام کو حکم دیا کہ میرے گھر کو طواف کرنے والوں کے لیے اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے اور رکوع کرنے والوں کے لیے اور سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک صاف رکھو. یہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 125 ہے. اس سورت کے اندر, اس آیت کریمہ میں بیت اللہ کی تعمیر اور اس کو آباد کرنا اور بیت اللہ کو طواف کرنے والوں, اعتکاف کرنے والوں, رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک اور صاف رکھنے کا حکم ہے. اس آیت کریمہ ہی کے مثل دوسری جگہ اللہ رب العزت نے بڑی تفصیل کے ساتھ ارشاد فرمایا ہے سورۃ الحج کے اندر, وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكَ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. یہ سورۃ الحج کے اندر اللہ نے اور تفصیل کے ساتھ اسی بات کو وہاں پر بھی بیان کیا ہے آیت نمبر 26 میں, جس کا ترجمہ یہ ہے کہ وہ وقت یاد کرنے کے قابل ہے جب ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خانہ کعبہ کی جگہ بتلا دی کہ میرے ساتھ کسی چیز کو شریک مت کرنا, لا تشرک بھی شیئا, میرے ساتھ کسی چیز کو شریک مت کرنا, وطہر بیتی للطائفین, اور میرے گھر کو پاک صاف رکھنا طواف کرنے والوں کے لیے, والقائمین, اور قیام اور رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے, وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ, اور جب بیت اللہ تعمیر ہو گیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ لوگوں میں حج کا اعلان کر دیجئے, لوگوں میں حج کا اعلان کر دیجئے. کہا کہ میری آواز کون سنے گا, دور دور تک تو کوئی نظر نہیں آ رہا. کہا آواز لگانا آپ کا کام ہے, پہنچانا اللہ کا کام. پوری دنیا میں اللہ نے پہنچایا, اور جس نے جتنی مرتبہ اس آواز پر لبیک کہا ہے اتنی مرتبہ اللہ تعالیٰ اسے حاضری کا شرف عطا فرمائیں گے انشاءاللہ. تو فرمایا وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ, اور لوگوں میں حج کا اعلان کر دیجیے. يَأْتُوكَ رِجَالًا, وہ حج کے لیے کیسے آئیں گے, پیدل. يَأْتُوكَ رِجَالًا, وہ آئیں گے, پیدل آئیں گے. وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِن كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ, اور دبلی پتلی اونٹنیوں پر بھی سوار ہو کر کے آئیں گے جو دور دراز کے راستے سے پہنچیں گے. بار کیف یہاں پر جو بات ہے اسی کی تفصیل سورۃ الحج کے اندر بھی اللہ رب العزت نے بیان فرمائی ہے. اب اس کے پس منظر میں جو یہ حکم ہوا ہے, تو
تو اس کا پس منظر یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ملک شام کے اندر تھے جس وقت یہ آیت اتری ہے، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام شیرخوار دودھ پیتے ہوئے بچے تھے، اور حکم ہوا کہ جاؤ حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل دونوں کو چھوڑاؤ، کہاں پر؟ وادی غیر ذی ذرع، ایسی وادی میں، ایسے جنگل میں جہاں نہ کوئی آدم نہ کوئی آدم ذات، نہ پانی نہ پانی کا کوئی نام و نشان، ایسی جگہ چھوڑاؤ۔ اللہ کا حکم تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام تیار ہو گئے، اپنے بیوی کو اپنے بچے کو تیار کر لیا، جبریل امین براق لے کر آ گئے، کہا کہ چلیے، چنانچہ براق پر سوار ہو گئے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اور ان کی والدہ حضرت ہاجرہ دونوں کو لے کر کے حضرت جبریل علیہ السلام چلے۔ راستے میں جب کسی بستی پر گزر ہوتا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام پوچھتے، کیا یہی بستی ہے جہاں ٹھہرنے کا حکم اللہ کی طرف سے؟ حضرت جبریل علیہ السلام سے پوچھتے، کیا یہی بستی ہے؟ فرماتے، نہیں، یہ بستی نہیں ہے، اور آگے چلی۔ چنانچہ اور آگے چلتے اور آگے چلتے، پھر کوئی بستی آتی، کوئی منزل آتی، تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام پوچھتے، کیا یہی منزل ہے جہاں ہمارے رب نے ٹھہرنے کا حکم دیا ہے؟ حضرت جبریل علیہ السلام کہتے ہیں کہ نہیں نہیں، یہ منزل نہیں، ابھی اور آگے چلیں۔ حتیٰ کہ براق آگے بڑھتا گیا کہ ایک وہ جگہ آئی جو کانٹے دار ببول کے درختوں سے اٹی ہوئی تھی، جہاں پر آج خانہ کعبہ ہے، مکہ المکرمہ ہے، صفحہ ہے، مروہ ہے، وہ آج کی طرح اے سی والا نہیں تھا، بلکہ سنگ مرمر والا نہیں تھا، وہ اس وقت ببول کے درختوں سے جھاڑیوں والا تھا، خاردار جھاڑیوں والا، اس کے سوا کچھ نہ تھا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا، کیا یہی جگہ ہے؟ کہا کہ ہاں، یہی جگہ ہے۔ چنانچہ وہیں پر اتار دیا۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہاں پر چھوٹا سا چھپر بنایا، کوئی جگہ تھی نہیں، کہاں ٹھہرتے، اپنی بیوی کو رکھنا ہے، بچے کو رکھنا ہے، بیاب و گیاہ میدان ہے، کوئی چیتا آئے، شیر آ جائے، کوئی درندہ آ جائے، نقصان پہنچا دے۔ باہر کیف ایک چھپر بنایا اور اس کے اندر اپنی بیوی کو اور اپنے بچے کو ٹھہرا دیا، اور ٹھہرانے کے بعد ان کے پاس ایک توشہ دان تھا، اسے رکھا، جس میں کچھ کھجوریں تھیں اور مشکیزہ پانی کا تھا، وہ رکھا، اور رکھنے کے بعد واپس ہونے لگے۔ تو ان کی اہلیہ نے پوچھا کہ ارے، کہاں جا رہے ہیں بھائی، چھوڑ کر کے کہاں جا رہے ہیں؟ خاموش، کوئی آواز منہ سے نہیں نکل رہی۔ پھر دوسری مرتبہ پوچھا، پھر تیسری مرتبہ پوچھا، تو پھر اللہ رب العزت کا اشارہ اور منشا وہ سمجھ گئیں، بیوی بھی کس کی تھیں؟ خلیل اللہ کی بیوی تھیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ تھیں، جن کی یاد کو اور جن کی قربانیوں کو اللہ رب العزت کو قیامت تک کے لیے جاری و ساری کرنا تھا، وہ حضرت ہاجرہ تھے۔ کہا کہ اللہ کا حکم ہے، اللہ کا حکم ہے کہ آپ ہمیں چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ کہا ہاں، اللہ کا حکم ہے، یا پھر آپ جائیے، ہماری کوئی فکر نہ کیجئے، جس اللہ نے حکم دیا ہے وہی اللہ ہماری حفاظت بھی کرے گا، وہی اللہ ہمارے بچے کا خیال بھی کرے گا، آپ جائیے، ہم کو اب کوئی گھبراہٹ نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں سے آگے چلے، اور پیچھے مڑ کر کے نہ دیکھا کہ ابھی مڑ کر کے دیکھیں گے تو کہیں پیار نہ آ جائے، کہیں محبت غالب نہ آ جائے۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا، انما اموالکم و اولادکم فتنہ، تمہارے مال اور تمہاری اولاد یہ بڑی آزمائش ہے۔ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان مال کی وجہ سے، کبھی اولاد کی وجہ سے فتنے کا شکار ہو جاتا ہے، آزمائش میں پڑ جاتا ہے، اور پھر شریعت کو پیچھے چھوڑ بیٹھتا ہے، اس لیے آزمائش کی چیزیں ہیں۔ پیچھے مڑ کر نہ دیکھا، جب ایسے مقام پر پہنچ گئے کہ جہاں سے حضرت ہاجرہ نظر نہیں آ رہی تھیں، تو وہاں پر ٹھہرے، اور وہاں پر ٹھہر کر کے پھر اللہ رب العزت سے دعا کی۔ وہاں ٹھہر گئے، چونکہ فکر تو تھی بھائی، فکر تو ہو گئی، تو وہاں پر ٹھہر گئے، اور ٹھہر کر کے اللہ سے دعا فرمائی۔ اللہ نے اس دعا کو سورۃ الابراہیم کے اندر نقل فرمایا ہے، قرآن کریم کے اندر۔ وہ کیا دعا تھی؟ سورۃ ابراہیم میں آیت نمبر 35 اور 37 آپ پڑھیں،
اس میں اللہ رب العزت سے دعا فرمائی ہے، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ جَعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ، اللہ سے دعا کی۔ یاد کیجئے اس وقت کو جب کہا ابراہیم علیہ السلام نے، اے میرے پروردگار اجعل هذا البلد آمینا، اس شہر کو امن والا بنا دیجئے، کیونکہ خطرہ تھا بھائی، بے آب و گیا میدان ہے اور وہاں پر جھاڑیاں ہیں، کانٹے دار درخت ہیں، کوئی بھی درندہ آ سکتا ہے اور تکلیف پہنچا سکتا ہے، حملہ کر سکتا ہے۔ تو اللہ سے دعا کی کہ اللہ اسے امن والا بنا دیجئے۔ اللہ نے اتنا امن والا بنا دیا کہ اس حرم کے اندر کسی کو قتل کرنا حرام، اتنا امن والا بنا دیا۔ حتیٰ کہ اہل مکہ جو قتل و غارت گری کے اندر سب سے آگے تھے، ڈاکہ زنی کیا کرتے تھے، لوٹ مار کیا کرتے تھے، ان کے باپ کا قاتل اگر حرم میں چلا جاتا تو اسے چھوتے نہیں تھے۔ اللہ نے امن والا بنا دیا۔ یہ مقام اور یہ عظمت کس نے پیدا کی؟ اللہ نے پیدا ان کے دلوں کے اندر۔ چنانچہ خانہ کعبہ کے اندر اور حرم پاک کے اندر وہ اپنے باپ کے قاتل کو بھی ٹچ نہیں کیا کرتے تھے، اور اس کو بھی معلوم تھا قاتل کو کہ وہیں ہم کو امن ملنے والا ہے، پہنچ جاتا وہیں۔ اب اس کے آگے مسئلہ آئے گا، ابھی سن لیجئے گا مسئلہ کیا ہے، تفصیل آئے گی ابھی۔ امن والا ہونے کا کیا مطلب ہے، اس میں ائمہ اربعہ کے کیا اقوال ہیں، امام مالک کیا فرماتے ہیں، امام شافعی کیا فرماتے ہیں، امام احمد کیا فرماتے ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں، اس میں بہت سارے مسائل ہیں۔ بہرکیف اللہ رب العزت سے سب سے پہلی دعا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا فرمائی، اس شہر کو امن والا بنا دیا، رب اجعل هذا البلد آمینا۔ پھر اس کے بعد فرمایا وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، مجھے اور میرے آل اولاد کو بت پرستی سے بچا۔ آج کے دور کا سب سے بڑا ناسور کیا ہے؟ بت پرستی اور شرک، اس کی محبت ہمارے قلوب کے اندر سرایت کرتی جا رہی ہے۔ کیا چل رہا ہے سوشل میڈیا پر آپ کے سامنے؟ کوئی ڈھکی چھپی بات تو ہے نہیں، منافقت کا سرٹیفکیٹ لیا جا رہا ہے اور اللہ کی طرف سے یہ چھٹائی کا دور چل رہا ہے، ابھی اور چھٹائی ہوگی، بڑے بڑے منافقین جو چھپے ہوئے ہیں سب سامنے آئیں گے اور سب اپنی منافقت کا سرٹیفکیٹ لیں گے، دودھ کا دودھ ہوگا، پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اس لیے اپنی فکر کرنا ہے، اپنے اہل و عیال کی فکر کرنا ہے، اپنے رشتہ داروں کی فکر کرنا ہے، اور باقاعدہ جو اعلان کیا گیا ہے دیا جلانے کے لیے اور مشرکانہ نعرہ لگانے کے لیے، بالکل حرام اور ناجائز عمل ہے، کوئی مسلمان اس کے اندر شرکت نہ کرے، اور شرک سے برات کا اظہار کرنا ہر مسلمان کے لیے واجب ہے، اس کے اندر شرک پر کوئی کمپرومائز نہیں، دیئر از نو کمپرومائز آن شرک، کوئی کمپرومائز نہیں۔ عزت سے جئیں تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے، سوچا ہے کفیل، اب کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے، عزت سے جئیں تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے، اسلام پر جئیں گے اور اسلام پر مریں گے انشاءاللہ۔ گیدڑ کی 100 سال کی زندگی سے شیر کی 1 دن کی زندگی بہتر ہے، لیکن کفر سے اپنے آپ کو بچانا ہے، یہی حضرت یعقوب علیہ السلام کی وصیت ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کا انتقال ہونے لگا، اپنے بچوں کو بلایا اور بچوں سے کیا سوال کیا، ما تعبدون من بعدی، میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ نبوت کا گھرانہ ہے، حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت اسحاق علیہ السلام کے صاحبزادے ہیں، حضرت اسحاق علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صاحبزادے ہیں، ابا نبی، خود نبی، دادا نبی، اپنے بچے سے کیا پوچھ رہے ہیں؟ ما تعبدون من بعدی، ہم نے کبھی اپنے بچوں سے پوچھا؟ نہ ہم نبی، نہ ہمارے ابا نبی، نہ ہمارے دادا نبی۔ نبی ہو کر کے، ابا بھی نبی ہیں، دادا بھی نبی ہیں، لیکن کتنی فکر ہے اپنے بچوں کی، اپنے نسل کے ایمان کی کتنی فکر ہے کہ جب جا رہے ہیں دنیا سے، آخری وقت چل رہا ہے، اس وقت کیا وصیت کر رہے ہیں، کیا نصیحت کر رہے ہیں، کیا سوال کر رہے ہیں؟ ما تعبدون من بعد، بچوں نے کہا، قالوا نعبد الہك و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحدا۔ ارے ابا جان، ہم کس کی عبادت کریں گے؟ نعبد الہک، ہم آپ کے معبود کی عبادت کریں گے۔
و الہ آبائی کا، جو آپ کے آبا و اجداد ہیں، حضرت اسحاق علیہ السلام ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں، ان کا جو معبود ہے یعنی اللہ، اس کی عبادت کریں۔ ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحدہ، جو ایک معبود ہے، ونحن لہ مسلمون، ہم اسی کے مرتے دم تک فرما بردار رہیں گے اور اسلام پر ہماری موت ہے۔ کیا فرمایا؟ فلا تموتن الا وانتم مسلمون۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے آخری جملہ کہا، اے میرے بچوں، تم نہ مرنا، تمہاری موت نہ آئے مگر اسلام پر۔ یہی میں وصیت کر کے جا رہا ہوں۔ اپنے بچوں کو وصیت کریں، اپنی اعلی اولاد کو بیٹھ کر کے وصیت کریں، چونکہ موت کا کوئی بھروسہ نہیں۔ آج ہم سو رہے ہیں، کل کس نے دنیا دیکھی ہے؟ دیکھیں کہ نہ دیکھیں چلے جائیں، لیکن آخری وصیت کر کے جائیں کہ اسلام کو ہاتھ سے جانے مت دینا۔ آج جو شرک دندناتا پھر رہا ہے اور شرک تیزی کے ساتھ اس کا پرچار کیا جا رہا ہے، اور شرک کو علی الاعلان جو ہے اس کو عام کیا جا رہا ہے، اس کی تشہیر کی جا رہی ہے، یہ شرک کے زوال کی علامت ہے۔ اور سن لیں، یہ شرک کے زوال کی علامت ہے۔ چنانچہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے تفہیمات الہیہ کے اندر لکھا ہے کہ اللہ کی حکمت الہیہ یہ تقاضا کرتی ہے کہ جب ہندوستان کے اندر غیر مسلموں کا کبھی غلبہ ہوگا اور وہ شرک کو عام کریں گے، تو اللہ کی حکمت اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ اکثریت اسلام لے آئے۔ یہ شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کی پیشین گوئی ہے، جو وقت کے مجدد تھے، جنہوں نے ہندوستان کے اندر سب سے پہلے قرآن کریم کی تفسیر کی ہے، قرآن کریم کا ترجمہ لکھا ہے۔ کوئی جانتا نہیں تھا قرآن کیا ہے، شیعیت عام تھی۔ انہی کے صاحبزادے ہیں حضرت شاہ عبد القادر رائے پوری، حضرت شاہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ، انہی کے صاحبزادے ہیں جن کو تحفہ اثنا عشریہ لکھنے کے اوپر باقاعدہ کھانے میں چھپکلی دی گئی اور حضرت کو کوڑھ کا مرض ہوا۔ بڑی قربانیاں دی ہیں، اور جانتے ہیں پھر کہاں آئے تھے وہ؟ دہلی سے انہیں جلا وطن کیا گیا تھا، آپ کے جون پور میں آ کر کے پناہ لیا تھا۔ اللہ والوں کی سرزمین، مسلمانوں تاریخ پڑھو، جانو کہ ہم کس سرزمین پر ہیں۔ اللہ کا کتنا احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں ایسی زمین پر پیدا کیا ہے، وقت کے مجدد یہاں پر تشریف لائے ہیں، ہمیں کچھ پتہ نہیں، واٹس اپ سے چھٹی نہیں ملتی کہ ہم پڑھیں۔ تھوڑا سا وقت نکالا کرو، 10 منٹ کا وقت نکالا کرو، اپنے آبا و اجداد کی تاریخ کو پڑھا کرو، اور اپنے بچوں کو ان تاریخ کو سنایا کرو، حضرت عمر کے قصے کو سنایا کرو، حضرت بوزر اور سلمان اور خالد بن ولید کی جرات اور مردانگی کے قصوں کو سنایا کرو۔ اگر گیدڑ اور بھالو اور بلی کا قصہ سناؤ گے تو بڑے ہو کر وہ گیدڑ اور بندر ہی بنیں گے، اگر حضرت عمر کے قصے سناؤ گے تو بڑے ہو کر وہ عمر ثانی بنیں گے انشاءاللہ۔ ہم نہیں پڑھتے تو ہم اپنے بچوں کو کیسے سنائیں گے؟ اس لیے شرک پر کوئی کمپرومائز نہیں ہے، شرک پر کوئی سمجھوتا نہیں ہے، اور شرک کے اوپر کوئی بھی ہماری طرف سے رواداری نہیں ہے۔ اسلام نے حکم دیا ہے رواداری کرنے کا، اخلاق کا، ہم اخلاق سے پیش آئیں گے، لیکن اس کے کچھ اصول اور آداب ہوتے ہیں، کچھ ریڈ لائنز ہوا کرتی ہیں، وہاں پر جا کر کے کوئی کمپرومائز نہیں کرنا ہے، ورنہ تو ایمان دل سے نکل جائے گا۔ تو بالکل صاف اعلان ہے، سن لیں، آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی طرف سے بھی پورے دیش کے 20 کروڑ مسلمانوں سے یہ اپیل کی گئی ہے کہ باقاعدہ جو 22 تاریخ کو اعلان کیا گیا ہے دیا جلانے کا اور شرکیہ نعرہ لگانے کا، دیا جلانا اور شرکیہ نعرہ لگانا حرام ہے، ناجائز عمل، اور کسی مسلمان کا اس میں شریک ہونا قطعاً جائز نہیں۔ اپنے آپ کو بتائیں، اپنے رشتہ داروں کو بتائیں، بہت سارے آپ کے دوست و احباب ہوں گے جو اس کو بہت لائٹلی لے رہے ہیں، گڑیا گڈا کا کھیل سمجھ رہے ہیں، ان کو بتائیں، ورنہ ایمان ہاتھ سے نکل جائے گا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کی وصیت اپنے بچوں کو کریں گے انشاءاللہ۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جب اس مقام پر پہنچے تو انہوں نے سب سے پہلے تو یہ دعا فرمائی کہ اللہ اس شہر کو امن والا بنا دے، اور دوسری دعا یہ فرمائی کہ مجھے نبی ہو کر کے کہہ رہے ہیں کہ مجھے اللہ بت پرستی سے بچا دے، نبی ہو کر کے دعا کر رہے ہیں۔ اس لیے مجھے ابھی دیکھیے، آپ حضرات کی برکت سے ایک دعا یاد آ گئی، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، اللہم انی اعوذ بکا ان اشرک بکا شیئا وانا اعلم واستغفرک لما لا اعلم۔ اس کی فضیلت یہ ہے، ہر نماز کے بعد جو 3 مرتبہ پڑھ لے اللہ اسے شرک سے بچائیں گے، اللہ ایمان پر اس کا خاتمہ عطا کریں گے۔ اہتمام کریں بھائی، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ، ابھی دیکھیے مجھے دعا یاد آئی آپ کی برکت سے،
اللهم انی، میرے ساتھ دہرائے، اللهم انی اعوذ بکا ان اشرک بکا شیئا وانا اعلم واستغفرک لما لا اعلم۔ اس کا ترجمہ سن لیں، اللهم، اے اللہ، انی، بے شک میں، اعوذ بکا، آپ کی پناہ چاہتا ہوں، ان اشرک بکا، کہ میں آپ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراؤں، لما لا، ان اشرک بکا شیئا وانا اعلم، جبکہ میں جانتا ہوں، جان بوجھ کر کے شرک، بہت سے لوگ جان بوجھ کر کے کر رہے ہیں، وانا واستغفرک لما لا اعلم، اور میں آپ سے مغفرت طلب کرتا ہوں جبکہ مجھ سے کوئی ایسا کام ہو جائے جو شرکیہ ہو، جبکہ مجھے معلوم نہ ہو کہ وہ شرکیہ ہے۔ دونوں سے بچنا ہے، جان بوجھ کر کے کرنے سے بھی اور انجانے میں کرنے سے بھی۔ تو اگر ہم یہ دعا پڑھیں گے، انجانے میں بھی کوئی کام ہو جائے گا، اللہ سے ہر نماز کے بعد ہم کیا کر لیں گے، اپنے ایمان کی تجدید کر لیں گے، اور اس دعا کو ہم انشاءاللہ ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ پڑھیں گے۔ میری درخواست ہے آپ حضرات سے کہ اس دعا کو آپ ریکارڈ کر لیں، اپنے بال بچوں کو بتائیں، بیویوں کو بتائیں، اور جا کر ریلیٹیوز کو بتائیں کہ اس وقت بہت اہم ہے ہر نماز کے بعد، چونکہ یہ ایک ارتداد کا ماحول چل رہا ہے، کفر دندناتا پھر رہا ہے، آپ حضرات ایسے دور کے اندر اسلام کا اعلان کریں، ایمان کا اعلان کریں، اور ایمان اور توحید کی روشنی سے اپنے گھر کو اور اپنے قلوب کو اور اپنے رشتہ داروں کو آپ آشنا کریں۔ علامہ اقبال کا یہ شعر مجھے یاد آتا ہے کہ فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار۔ اب اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، جس اللہ نے غزوہ بدر کے اندر فرشتوں کو اتارا تھا، اللہ آج اتار سکتا ہے، ہم بدلیں، اللہ تھوڑی نہ بدلا ہے۔ ہم، بہت سے لوگ کہتے ہیں زمانہ بدل گیا، زمانہ نہیں بدلا، ہم بدل گئے۔ حدیث قدسی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، لا تسب الدہر انا الدہر، زمانے کو گالی مت دو، میں زمانہ ہوں۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں زمانہ خراب چل رہا ہے، یہ چل رہا ہے، زمانے کو برا بلا نہ کہو، یہ دن اور رات کا الٹنا پلٹنا، اختلاف اللیل والنہار، یہ اللہ کی قدرت ہے، تم اسے کیوں گالیاں دیتے ہو؟ بھائی ہم بدل گئے ہیں، تو اعمال کے مطابق فیصلے ہوتے ہیں، ہمارے جیسے اعمال ہیں ویسے اللہ کے فیصلے ہوتے ہیں، کریں گے انشاءاللہ۔ ایک دعا تو یہ فرمائی، اور دوسری دعا یہ کی، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، اے میرے پروردگار، میں نے اپنی آل اولاد کو ایسی جگہ پر ٹھہرایا ہے جو غیر ذی زرع ہے، ایسے جنگل میں جہاں کوئی آب و گیاہ نہیں ہے، نہ پانی ہے، نہ دانہ ہے، دور دور تک کوئی نظر نہیں آ رہا ہے، بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، وہ کہاں ہے؟ آپ کے گھر کے پاس، جہاں خانہ کعبہ ہے، خانہ کعبہ کے پاس ٹھہرایا تھا۔ ربنا، کیوں ٹھہرایا ہے؟ ربنا لیقیم الصلاۃ، اے اللہ، اس لیے تاکہ وہ نماز کو قائم کرنے والے بنے، نماز کو قائم کرنے والے بنے۔ اب یہ بھی ڈر ہے کہ وہ کہاں سے کھائیں گے، تھوڑا سا تو ہے، ختم ہو جائے گا۔ اللہ سے دعا کی، اے اللہ، فاجعل افئدۃ من الناس تہوی الیہم، لوگوں کے قلوب کو ان کی طرف مائل کر دیجیے، لوگوں کے قلوب کو، لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف کیا کر دیجیے، مائل کر دیجیے۔ فاجعل افئدۃ من الناس تہوی الیہم، اور کھانے کا انتظام کیسے ہوگا؟ دعا کیا، ورزقہم من الثمرات، اور ان کو پھلوں کا رزق عطا فرمائیے۔ چنانچہ آج عرب کا کہنا ہے کہ جو پھل وہاں جاتا ہے، جو حضرات جا چکے ہیں وہ جانتے ہوں گے، وہ یہاں جو ہم لوگوں کو ملتا ہے وہ بالکل 3rd نمبر کا ہوتا ہے، سب سے اعلیٰ کوالٹی کا جو پھل جاتا ہے وہ سب سے پہلے پوری دنیا سے چھانٹ کر کے عرب جاتا ہے۔ اتنا بڑا کیلا ہے کہ آپ کھا لیں گے، ایک کیلے میں پیٹ بھر جائے گا، ایک کیلے کے اندر، اور یہاں آپ 4 کیلا کھا لیں تو پتہ نہیں چلے کہاں چلا گیا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں ہمارا دتوے میں اٹک گو کا، تو یہ چھوٹا موٹا کیلا نہیں، بہت بڑا بڑا، ہر طرح ہر پھل آپ کو ایسا لگے گا بالکل ریئل۔ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے، کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا فرمائی تھی، اسی کا ثمرہ ہے، اسی کا نتیجہ ہے کہ دعا تو فرمائی تھی اس وقت کے لیے، لیکن اللہ نے جب دعا کو قبول فرما لیا تو قیامت تک کے لیے، لو کھاؤ، ورزقہم من الثمرات لعلہم یشکرون، تاکہ وہ لوگ شکر ادا کریں۔ اور اس کے بعد جو ہے وہاں سے چلے گئے، جب چلے گئے تو پھر اس کے بعد وقتاً فوقتاً آتے رہتے تھے ملنے کے لیے۔ ایک مرتبہ آئے تو دیکھا کہ بچہ ہے، وہ بیٹھ کر کے ایک درخت کے نیچے، حضرت اسماعیل علیہ السلام، پھر اس کے بعد کا واقعہ پچھلے ہفتے میں نے بتایا تھا،
جب سارا ساز و سامان ختم ہو گیا تو صفہ مروہ کا چکر لگایا حضرت ہاجرہ نے، تو اللہ نے حضرت جبریل علیہ السلام کو بھیجا، انہوں نے پر مارا تو زمزم کا چشمہ جاری ہو گیا۔ جب زمزم کا چشمہ جاری ہوا تو پرندے اوپر سے آ کر چہچہانے لگے، چونکہ پانی جہاں ہوتا ہے وہاں پرندے پہنچ جاتے ہیں۔ تو ایک قبیلہ تھا جس کا نام تھا قبیلہ جرہم، پہلے قبائل، پہلے کیا ہوتا تھا، قبائل چلا کرتے تھے، قبیلہ بنو خزعہ ہے، قبیلہ بنو تمیم ہے، قبیلہ جرہم ہے، قبیلہ قریش ہے، قبائل چلا کرتے تھے۔ تو وہ جا رہا تھا، وہ لوگ پانی کی تلاش میں ہوا کرتے تھے، جہاں دیکھتے تھے پانی کا انتظام ہے وہاں پر اپنا خیمہ ڈال دیا کرتے تھے۔ تو دیکھا کہ وہ وہاں دیکھو پرندے جو ہے چہچہا رہے ہیں، وہ لوگ آئے وہاں پر دیکھا کہ ماشاءاللہ چشمہ جاری ہے، کیا بات ہے، پانی اور عرب کے اندر پانی مل جائے، کیا بات ہے، انہوں نے وہیں پر اپنا خیمہ لگا دیا۔ اسی کی شہزادی جو تھی، سردار کی جو بیٹی تھی قبیلہ جرہم کی، انہی سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا نکاح ہوا۔ یہ پھر تاریخ ہو جائے گی بڑی، یہ پوری تاریخ ہو جائے گی باہر کا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام درمیان میں آتے رہتے تھے خیر خیریت لینے کے لیے۔ تو ایک مرتبہ آئے تو دیکھا حضرت اسماعیل علیہ السلام ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر کے تیر بنا رہے تھے۔ کیا بنا رہے تھے؟ تیر بنا رہے تھے۔ اپنے بچوں کو کیا سکھاتے ہیں؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام کیا بنا رہے ہیں؟ تیر بنا رہے ہیں۔ ابھی ایک صاحب پچھلے ہفتے سوال کیے تھے، لوڈو کھیلنا کیسا ہے؟ لوڈو کھیلنا ایک عبث کام ہے، شرط کے ساتھ ہو یا بغیر شرط، عبث اور بے فائدہ کام ہے، اس کا نہ دنیا کا کوئی فائدہ نہ آخرت کا کوئی فائدہ۔ اور ہر عبث کام، ہر بیکار کام، ہر ایسا کام جس میں وقت ضائع ہو، شریعت کے نزدیک ناجائز، ایسے کام میں مشغول ہی نہیں ہونا چاہیے، لا یعنی ہے، وہ جائز نہیں، چاہے شرط کے ساتھ کھیلیں چاہے بغیر شرط کے کھیلیں۔ ہاں ایسے کھیل کہ جس میں جسمانی ورزش ہوتی ہو، جس میں دنیاوی اخروی فائدہ ہو، تیراکی سیکھیں، تیر اندازی سیکھیں، کشتی سیکھیں، بالکل منع نہیں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو اس کے لیے پروموٹ کیا، گھوڑ سواری آپ سیکھیے، جسمانی ورزش کیجیے، لیکن ایسا کام بیٹھ کے لوڈو کھیلنا ہے، کھٹ کھٹ، اما کتنا ہوا، چھ، یہ کیا ہے، چھکا چوا، پتہ نہیں کیا چل رہا ہے بھائی، نہ دنیا کا کوئی فائدہ نہ آخرت کا کوئی فائدہ۔ ابھی چلے جائیے مسلم محلوں کے اندر، اب تو باقاعدہ موبائل میں لوڈو آ گیا ہے، پہلے ہوتا تھا لوڈو پھٹ گیا چلو آج ناغا ہو جائے، اب تو کہہ رہا ہے دجال میڈیا کہ نہیں چھوڑیں گے نہیں تم کو، پھٹ گیا ہے چلو موبائل میں کھیلو۔ اب موبائل میں بیٹھ کر کے لوڈو چل رہا ہے بھائی، اب موبائل تو ٹوٹنے والا نہیں ہے، دیکھ رہے ہیں کتنا دجالی نظام میں ہم کو جکڑا گیا ہے، اور دجال اسی سے ٹریک کرے گا ہر ایک کو، اس پر پہلے تفصیل آ چکی ہے، دجال جو آئے گا وہ اسی کے ذریعے سے ٹریک کرے گا، ہر ایک کے پاس موبائل ہے، آپ کہیں پر بھی رہیے پتہ چل جائے گا کہاں پر آپ۔ اس کا جو نظام ہوگا وہ مادی نظام ہوگا، اس لیے دجال سے کوئی مادیت کے ذریعے نہیں لڑ سکتا ہے۔ یہ مت سوچئے کہ ہمارے پاس اتنا بڑا لشکر ہوگا تو ہم دجال سے لڑ لیں گے، نہیں لڑ پائیں گے، دجال مادی نظام کے ساتھ آئے گا، اور اس سے لڑنے کا واحد حل روحانیت، پڑھیے سورہ کہف، بغیر روحانیت کے اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اس لیے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی کے سامنے دجال ظاہر ہو، سورہ کہف کی 10 آیتیں پڑھ کے اس پر دم کر، ہم دم نہیں ہے اس کی کچھ کر سکے آپ کا۔ کتنے مسلمانوں کو 10 آیتیں یاد ہیں، ہر جمعہ کو پڑھنا چاہیے۔ آج کل ہم لوگ بیوٹی پارلر میں جا کر کے باقاعدہ یہاں سے ترشوا رہے ہیں، وہاں سے ترشوا رہے ہیں، یہ بال بھی، ایک بچہ پڑھنے آتا ہے ہمارے یہاں، دیکھا چھوٹا سا بچہ ہے، آیا تو دیکھے کہ یہاں اور یہاں دو جگہ جو ہے وہ بالکل ٹکلے کی طرح لگ رہا ہے، ہم نے سوچا کہ اس کو چوٹ ووٹ لگ گئی، میں نے بلایا، میں نے کہا بابو ادھر کیا ہو گیا، کہا کچھ نہیں ہوا، میں نے کہا یہ کیا ہے، وہ آج کل جو بال بنواتے ہیں وہ بیچ میں پتہ نہیں کیسی لائن بناتے ہیں، وہ ایسا ٹکلا لگتا ہے۔ جب میں نے ٹوپی اتار کر کے دیکھا تو دیکھا کہ یہاں ڈیزائن بنی ہوئی ہے اور آگے خوب بڑا بڑا بال ہے، میں نے کہا یہ کہاں سے بنوایا، کہاں سے بنوایا تم نے، کہا کہ وہ سیلون سے جو کھلا ہوا ہے بہت بڑھیا والا، وہیں سے بنوایا۔ حرام ہے اس طرح کا بال بنانا، ناجائز ہے اس طرح کا بال بنانا۔ نہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن القضاء، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قضاء سے منع فرمایا ہے۔ ہم جب خود ایسا بال کٹواتے ہیں اپنے بچوں کو ہم کیا ترغیب دیں گے، اپنے بچوں کو ہم کیسے سمجھائیں گے، بچے تو ہم ہی کو دیکھتے ہیں کہ ابا تو خوب بڑھیا بڑھیا کٹوا رہے ہیں، اور ہم میں کہ ربے کٹوائے نا، اس طریقے سے تبلیغ کرنا ہے، پریکٹیکل تبلیغ کرنا ہے، آپ خود ویسے بن جائیے کہ بچہ آپ کو دیکھ کر کے آپ کو فالو کرے، ہے کہ نہیں بھائی؟ تو اس لیے پریکٹیکل تبلیغ کریں گے
انشاءاللہ۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے جب حکم دیا کہ جاؤ اور وہ پہنچے اور دیکھا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام تیر بنا رہے ہیں تو کہا کہ بیٹا ایک کام میں میری مدد کرو گے؟ کہا ابا جان کیوں نہیں؟ کہا کہ اللہ کا حکم ہے۔ کیا حکم ہے؟ خانہ کعبہ اس وقت جو تھا وہ طوفان نوح سے منہدم ہو چکا تھا۔ کتنا وقت ہوا؟ ہاں وقت پورا ہو چکا ہے، مختصر کر دیتے ہیں۔ طوفان نوح سے منہدم ہو چکا تھا، صرف ایک ٹیلے کی شکل میں نظر آ رہا تھا، تھوڑا بہت اس کی بنیاد باقی تھی اور بقیہ عمارت منہدم ہو چکی تھی۔ کہا کہ یہ حضرت جبریل علیہ السلام نے آ کر کے بتایا ہے، یہ خانہ کعبہ کی چہار دیواری ہے، اس پر مجھے اللہ نے حکم دیا ہے کہ تم باپ بیٹا مل کر کے خانہ کعبہ کی پھر سے تعمیر۔ کہا ابا جان یہ تو میرے لیے خوش نصیبی کی بات ہے کہ اللہ نے مجھے اس کے لیے قبول کیا، ضرور کروں گا۔ چنانچہ باپ بیٹا نے مل کر کے خانہ کعبہ کی تعمیر کی۔ چنانچہ آگے کی وہ آیتیں آ رہی ہیں، اور تعمیر کرتے جاتے تھے، اللہ سے دعا کرتے جاتے تھے، وہ جو پتھر تھا اس پر جب چڑھتے تو وہ اوپر بھی ہوتا نیچے بھی ہوتا، اس پتھر پر نشان بن گیا تھا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ اس پتھر پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیروں کے نشان تھے، لیکن لوگوں کے بار بار اس کو چھونے کی وجہ سے نشانات مٹ گئے۔ آج بھی وہ پتھر مقام ابراہیم میں نصب ہے، جو حجاج یا معتمرین جاتے ہیں وہ اس کی زیارت کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب طواف کیا آپ نے، اور طواف کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے تو مقام ابراہیم سے پیچھے ذرا سے آئے، مقام ابراہیم سے ذرا، خانہ کعبہ کا جو دروازہ ہے اس کے سامنے مقام ابراہیم ہے، اس سے تھوڑا سا پیچھے آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعت نماز ادا کی، جسے واجب الطواف کہتے ہیں۔ جب آپ طواف کریں گے، سات چکر لگا لیں گے، تو اس کے بعد دو رکعت پڑھنا واجب ہے، چاہے نفلی طواف کریں، چاہے عمرے کا طواف کریں، چاہے کوئی بھی طواف کریں، دو رکعت نماز پڑھنا واجب ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہاں پر دو رکعت نماز ادا کی؟ مقام ابراہیم کے پیچھے آ کر کے ادا کی، کہ اس طریقے سے کہ اپنے سامنے مقام ابراہیم بھی ہو جائے اور خانہ کعبہ بھی ہو جائے، اور فرمایا کہ اس طریقے سے وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى، اور یہ آیت حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ایمہ پر نازل۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ تشریف لائے اور کہا کہ اللہ کے نبی دل چاہتا ہے کہ آپ مسلمانوں سے کہہ دیں کہ وہ مقام ابراہیم کو مصلی بنا لیں، وہاں دو رکعت نماز پڑھا کریں، میرا دل چاہتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہو گئی، مسلمانوں سے کہہ دیجئے واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، کہ مقام ابراہیم کو مصلی بنا لیں۔ 17 مقامات قرآن میں ایسے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ایمہ کے مطابق اللہ نے قرآن کی آیتیں نازل فرمائیں۔ اس لیے میرے نبی نے فرمایا لو کان بعدی نبی لکان عمر، میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا، چونکہ نبوت کا دروازہ میرے اوپر اللہ نے بند کر دیا، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، لیکن اگر نبوت کا سلسلہ جاری رہتا اور میرے بعد بھی نبی آتے تو اللہ نے حضرت عمر کے اندر وہ نبوت کی صلاحیت رکھی ہے کہ اللہ انہیں نبی بناتا۔ یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمانوں سے کہ مقام ابراہیم کو مصلی بنا لو۔ اب مسئلہ سن لیں، مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص مقام ابراہیم کے پاس اسے جگہ مل جائے تو وہاں پر وہ دوگانہ نماز ادا کر لے، یہ سنت ہے، طواف کے بعد دو رکعت نماز ادا کرنا واجب ہے، لیکن مقام ابراہیم کے پاس اس طرح ادا کرنا کہ سامنے مقام ابراہیم بھی ہو جائے اور خانہ کعبہ بھی ہو جائے، یہ سنت ہے۔ لیکن چونکہ وہاں پر بہت جمع غفیر ہوتا ہے، یہ امکان نہیں اس بات کا کہ ہر انسان وہاں نماز پڑھ لے، گھنٹوں آپ کھڑے رہیں گے پھر بھی جگہ نہیں ملے گی، اتنی کثرت ہوتی ہے۔ تو پورے حرم کے اندر کہیں پر بھی آپ نماز پڑھ لیں دوگانہ، تو واجب کیا ہو جائے گا؟ ادا ہو جائے گا، واجب ادا ہو جائے گا۔ اس چکر میں نہ رہیں کہ ہم یہیں پڑھیں یہیں پڑھیں، پتہ چلا نہ خدا ہی ملا، نہ وصال صنم، نہ ادھر کے ہوئے نہ ادھر کے ہوئے، وہ بھی چھوٹ گئی، اور واجب کے ترک سے پھر کیا ہو جائے گا؟ گناہ لازم ہوگا۔ تو اس لیے پورے حرم میں جہاں بھی جگہ مل جائے کوشش کر لیں، ایک آدھ مرتبہ کوشش کر لیں کہ وہاں پڑھ لیں، انشاءاللہ کوشش کریں گے تو ضرور آپ کو وقت مل جائے گا، لیکن نہ ملے اگر وہاں پر جگہ تو پورے حرم میں کہیں پر بھی آپ دوگانہ نماز ادا کر لیں، واجب الطواف نماز ادا ہو جائے گی۔ بقیہ اور تفصیلات ہیں انشاءاللہ، وقت زیادہ ہو چکا ہے، اگلے ہفتے اس پر عرض کی جائیں گی۔ اللہ رب العزت ہم سب لوگوں کو علم و عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ شرک سے بیزاری عطا فرمائے، اللہ ایمان پر استقامت عطا فرمائے، اللہ ایمان پر ہم سب کا خاتمہ عطا فرمائے۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، سبحان ربک رب العزت عما یصفون۔